حضرات خوبصورت اضافہ ہوا ہمارے اس بزم میں، اردو کی شمع کو بمبئی کے اطراف میں روشن کرنے والی شخصیتیں اور ہماری تہذیب کو پوری دنیا میں شاعری کے ذریعے پھیلانے والی، مشاعرے کے ذریعے پھیلانے والی شخصیتیں ہمارے ڈائس پر ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے صدر مشاعرہ جناب غیاث الدین چودھری صاحب، میرے دوست تقویم اعظمی بھٹو بھائی جو بھیونڈی سے ہمارے بیچ تشریف لائے ہیں، ان کا استقبال کریں. جناب صدر سے میں گزارش کروں گا کہ بھٹو بھائی، میں خورشید بھائی سے گزارش کروں گا کہ عبدالحسیب جامعی صاحب کبھی استقبال کریں، اور بھائی اور کلام صاحب فیض عالم شیخ صاحب کا. یہ بھیونڈی میں اردو کی شمع روشن کرتے ہیں لوگ، یہ بہت بڑا کام کرتے ہیں مشاعروں کے ذریعے، تہذیب کے ذریعے، تہذیب اردو کے حوالے سے پوری دنیا میں اپنے آپ کو مشہور کرتے ہیں. ہم ان سب کا اپنے اس علاقے میں کسونا میں آپ سب کی طرف سے استقبال کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ حضرات. ہمارے بیچ بھائی بھیونڈی کے سب مہمانان آئیے حضرات. بہت خوبصورت محفل، رفتہ رفتہ ہم وہاں پہنچ رہے ہیں جہاں ہمیں پہنچنا چاہیے تھا. دوستوں، زندگی کی شاعری، وقت کی شاعری، وقت کے نبض پر انگلی رکھ کے شعر کہنے کا ہنر جن شاعروں کو آتا ہے، اب ان کا کلام آپ سنیں گے. اس بیچ میں ایک ہمارے دوست اور بچ گئے ہیں، میں جاؤں گا مختصر ان کا بھی کلام سماعت فرما لے. پون صبا، میں بولتا ہوں تو خاموش رہا کیجیے آپ لوگ. دو تین منٹ کے لیے ایک ایسے شاعر سے میں درخواست کر رہا ہوں جو زبان نہ جانتے ہوئے بھی تہذیب سے اس قدر محبت کرتے ہیں کہ اب ایسا لگتا ہے کہ جیسے اردو ان کی زبان ہے. پریم چند کے قبیلے سے تعلق رکھنے والے، فراق کے قبیلے سے تعلق رکھنے والی شخصیت جناب پون صبا، سہارا کے بیورو چیف ہیں اور سنت کبیر نگر میں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب گسونا کی طرف سے ان کا استقبال کریں. محترم پون صبا صاحب مائک پر تشریف لا رہے ہیں، استقبال کیجئے اور اس کے بعد پھر اپنے مہمان آنے کا آپ. پون صبا، بنا تمہید کے کہ دل فراق کی برسوں بنی رہی دھڑکن، دل فراق کی برسوں بنی رہی دھڑکن، اے اردو ہم بھی تیرا احترام کرتے ہیں. دل فراق کی برسوں بنی رہی دھڑکن، اے اردو ہم بھی تیرا احترام کرتے ہیں. اور زبان وقت کی زندہ میں رہ نہیں سکتی، ہر ایک جمع کو صبا ہم سلام کہتے ہیں. بہت اچھا. نہ اردو اور نہ ہندی زبان والا ہوں، نہ اردو اور نہ ہندی زبان والا ہوں، فراق و نور کے بس خاندان والا ہوں. اور زباں کے نام پر نفرت کا میں نہیں قائل، کبیر و بدھ کے ہندوستان والا ہوں. بہت اچھا ہے. دوستو، ایک مطلع دو تین شعر کے ساتھ میں یہاں سے گزر جاؤں گا کہ زندگی کی جنگ کا ہے یہ اثر، زندگی کی جنگ کا ہے یہ اثر، مل گئی خانہ بدوشی عمر بھر. اے میری آوارگی یہ تو بتا، کب تلک بھٹکا کرے گی در بدر. اور چاند تارے سب زمیں پر آ گئے اور روشنی روٹھی رہی مجھ سے مگر. اور زندگی کے گیت جب گاتا صبا، موت بھی رکھتی رہی ترچھی نظر. بہت اچھا ہے. بہت اچھا ہے. واہ واہ واہ، بہت شکریہ.